أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الحكيم في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. آج انشاءاللہ ہم اپنی گفتگو کا آغاز جو ہے وہ قرآن مجید کی اس آیت سے انشاءاللہ کر رہے ہیں, اور بنیادی طور پر ایک کوسچن جو آپ حضرات کی طرف سے پوچھا گیا رفیق بھائی کی طرف سے, تو میں آج اس کوسچن کو اس وقت میں جو ہمارے پاس موجود ہے اس میں میں رسپونڈ کرنے کی کوشش کروں گا. جو کوسچن ہے وہ آپ حضرات تک پہنچ بھی چکا ہے اور بہت زیادہ اس کا جو جواب ہے وہ فلسفیکل ہے اور تھیولوجیکل ہے, اور میرے لیے جو اصل مشکل تھی اور ہے وہ یہ کہ میں اس مسئلے کو کس طرح سے آسان انداز میں آپ تک کنوے کر سکوں. لیکن بہرحال کوسچن میں آپ کے سامنے پہلے رکھتا ہوں اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس اس کے جواب میں کیا ممکن چیزیں موجود ہیں. کوسچن یہ ہے کہ ایک طرف ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رحمان بھی ہے اور اللہ تعالیٰ رحیم بھی ہے, اور رحمان اور رحیم کے معانی کو بھی ہم اچھی طرح سمجھتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کو یہ بھی علم حاصل ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ جہنم میں جائیں گے, دوزخ کی آگ میں جلیں گے. تو اس نے ایسا نظام کیوں بنایا ہے جب اس کو پتہ ہے کہ اس نے انسان کو اختیار دیا ہے, انسان کو چوائس دی ہے, اور پھر یہی انسان جب ایک چیز کو غلط چوز کرتا ہے اور اپنے اختیار کو غلط استعمال کرتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کو عذاب اور جہنم میں بھیجا جاتا ہے, اور اس کو جس کو کہتے ہیں عذاب ابدی سے دوچار کیا جاتا ہے. تو ہم اس کو کس طریقے سے کوسچن کو ہم دیکھ سکتے ہیں, یہ ہے وہ اصل ایشو کے جس کے اوپر انشاءاللہ ہم جو ہے وہ بات کرنا چاہتے ہیں. تو میں سب سے پہلے تو اس کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کچھ چیزیں ہیں قرآن مجید کی, کچھ آیات ہیں, پہلے ہمیں اس کو بھی دیکھ لینا چاہیے ان آیات کو بھی, اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ میں کچھ اہم نکات ہیں جو میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. یہاں کچھ چیزوں کو ہم پہلے الگ کریں گے, اور یہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ ممکن ہے کہ اگر آپ لوگوں کی خواہش ہوئی یا میں خود اس کو سوچتا ہوں کہ ضروری ہے, تو جس چیز کو میں الگ کرنا چاہتا ہوں اس کو ہم الگ سے ٹیک اپ کریں مے بی نیکسٹ لیکچر کے اندر, اور اسی طرح آپ حضرات کے میرے گزشتہ لیکچرز کے اوپر بھی کچھ کوسچنز تھے, تو انشاءاللہ وہ میں آنے والے اس میں قبل اس کے کہ ہم اگلی کسی آیت کی تفسیر کا آغاز کریں تو میں ان کو بھی جو ہے اس کا بھی میں کوشش کروں گا آنسر دینے کی. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ ایک مسئلہ ہے جس کو ہم عربی میں کہتے ہیں خلود, یعنی ایٹرنل پنشمنٹ. جو ایٹرنیٹی ہے, ایک تو ہوتا ہے نا کہ کسی کو سزا ملنا اور کسی کو جہنم میں بھیجنا اور ہیل فائر کا مسئلہ, اور ایک ہے کہ آپ کبھی بھی اس عذاب سے باہر نہیں نکلیں گے, آپ کبھی بھی اس جہنم سے باہر نہیں نکلیں گے. تو کیا یہ اللہ تعالیٰ کی عدالت اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اور رحمانیت, کیا یہ اس کے خلاف نہیں ہے کہ انسان جو اتنا کمزور واقعہ ہوا ہے لہٰذا اس کو اللہ تعالیٰ اتنی سخت سزا دے کہ وہ کبھی بھی اس عذاب سے باہر نہ نکلے؟ تو ابدی عذاب کا جو ایشو ہے کہ اس کو ہم کس طرح سے جسٹیفائی کر سکتے ہیں, اور ہم جو بھی ہم گناہ کرتے ہیں اس کا ایک تناسب ہونا چاہیے
سزا کے ساتھ، یعنی عمل اور جزا جو ہوتی ہے، جو عمل کا نتیجہ ہوتا ہے، جو جزا ہوتی ہے، یعنی جو سزا اور پنشمنٹ ہوتی ہے، اور جو آپ عمل انجام دیتے ہیں، اس کے درمیان ایک جو ہے وہ پروپورشن ہونی چاہیے، ایک ہارمنی ہونی چاہیے، ایک تناسب جو ہے اس کے اندر ہونا چاہیے۔ تو یہ ایسی چیز ہے کہ جس کو ہم انشاءاللہ ایک الگ ٹاپک ہے یہ، کہ جس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے کہ سزا کسی بھی قسم کی ہو، جو قیامت کی سزا ہے، جو دوزخ کی سزا ہے، اور حتیٰ دوزخ نہ بھی ہو تو وہ اس جگہ پر ہم چھوٹا سا ایک گناہ کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں ہمیں جو ہے وہ سزا ملتی ہے، جبکہ سزا بہت شدید ہے اس سے کہ جو ہمیں ظاہراً عمل نظر آتا ہے۔ تو یہ دو چیزیں الگ ہیں کہ جس کے اوپر تفصیل سے الگ سے بات کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اس کے علاوہ ایک بات اور بھی کہ قرآن مجید کی اس آیت کو بھی ہم فراموش نہ کریں اس سوال کا جواب دینے سے پہلے، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قل یا عبادی، اے میرے بندو، الذین اسرفوا علی انفسہم، کہ جنہوں نے اپنے ساتھ زیادتی کی ہے، اپنے نفس کے ساتھ زیادتی کی ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو بخش سکتا ہے، انہ هو الغفور الرحیم۔ روایت کے الفاظ ہیں کہ یہ آیت قرآن مجید کی سب سے زیادہ ہوپ فل اور امید دلانے والی آیت ہے، اور اس کو دیکھ کر انسان کو تھوڑی سی یہ امید پیدا ہوتی ہے کہ باوجود اس کے کہ انسان اس دنیا میں گناہ کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہے تو سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے۔ البتہ شرک کو معاف کرنے کی شرائط ہیں، اور معاف کرنے کی دوسری شرائط ہیں، وہ اپنی جگہ پر جب کبھی ہم اس آیت کے اوپر بات کریں گے تو اس کی تفصیل جو ہے وہ سامنے آئے گی۔ تو بات کا آغاز ہم یہاں سے کرتے ہیں کہ جب ہم سوال یہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رحمان اور رحیم ہے، اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے جہنم بھی بنا رکھی ہے، اللہ تعالیٰ نے ایسا نظام بھی بنایا ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ دونوں آپس میں کنٹرڈکٹ کرتے ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ رحمان بھی ہو اور اللہ تعالیٰ نے ایک اس طرح کی جہنم بھی بنائی ہو۔ تو پہلی چیز جو ہے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں رحمان کی بات کرتے ہیں، رحیم ہونے کی بات کرتے ہیں، جب ہم اللہ تعالیٰ کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مرسی فل ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے بہت کائنڈ ہے، یا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انتقام لیتا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ غضبناک ہوتا ہے، تو ریتھ آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اینگر آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ، تو یہ جو انسانوں میں جو مرسی ہوتی ہے اور انسانوں میں جو انتقام کی خواہش ہوتی ہے، جس میں وہ ریونج لیتے ہیں، انتقام کی آگ انسان کے اندر بھڑکتی ہے، انسان کو جب غصہ آتا ہے، تو ان دونوں کے اندر بہت فرق ہے۔ یعنی ہم ان دونوں کو آپس میں کمپیئر نہیں کر سکتے، اور ایسا کوسچن جب ہم کرتے ہیں تو اس میں ہماری جو سامنے ایک ماڈل ہوتا ہے یا ہمارے سامنے جو مثال ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جس طرح ہمارے اندر ایک رحمت کا جذبہ ہوتا ہے، ہمارے اندر بھی ایک رحم کا جذبہ ہوتا ہے، اور ہمارے اندر بھی غضب اور غصہ پایا جاتا ہے، اور ہم بھی انتقام لینا چاہتے ہیں، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بھی اسی طرح ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی رحم دل ہونا اس کا مطلب بھی یہی ہے، جبکہ ان دونوں کے اندر بہت فرق ہے کہ اللہ تعالیٰ، ہم رحم دل ہوتے ہیں تو دراصل ہمارا قلب پہلے متاثر ہوتا ہے کسی چیز سے۔ جب ہم کسی کو دیکھتے ہیں کہ وہ ولنریبل ہے، وہ نیڈی ہے، تو ہمارا قلب اس سے متاثر ہوتا ہے۔ جب ہمارا قلب متاثر ہوتا ہے تو پھر ہم اس کی جو احتیاج ہے، جو اس کی نیڈ ہے، ہم اس کو پھر پورا کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہمارے اندر رحم دلی کا جذبہ پایا جاتا ہے۔ تو رحمت اور رحم جو ہے اس کے دو اسپیکٹس ہوتے ہیں، ایک وہ کہ پہلے
आपका दिल मुतासिर होता है और फिर आप किसी की मदद करते हैं। जब आप किसी की मदद करते हैं तो गोया आप पहले अपनी मदद करते हैं, यानी क्योंकि आप खुद अनकंफर्ट हैं, आप खुद डिसकंफर्ट हैं और आप खुद जो है अपने आप को आराम और सुकून पहुंचाना चाहते हैं क्योंकि आप अंदर से परेशान हैं। तो आप अपनी परेशानी को दूर करने के लिए दूसरे की परेशानी को दूर करते हैं। लेकिन अल्लाह ताला का रहमान होने का मतलब ये नहीं है कि अल्लाह ताला पहले जो है वो चीज़ों को देख के मुतासिर हो, इंसानों को देख के मुतासिर हो और इसके बाद वो उनकी मुश्किल को दूर करे। क्योंकि अल्लाह ताला अगर मुतासिर हो तो इसका मतलब है कि वो खुदा नहीं हो सकता, क्योंकि ये चीज़ें, इसका ताल्लुक मादी दुनिया से है, इंसान से है, चीज़ों की तगैयुर और तबद्दुल, यानी चीज़ों का चेंज होना, चीज़ों का तब्दील होना, यानी अल्लाह ताला में किसी किस्म का तगैयुर नहीं आ सकता, अल्लाह ताला में किसी किस्म की चेंज नहीं आ सकती। लेकिन जब हम किसी चीज़ का इफ़ेक्ट कबूल करते हैं तो गोया हमारे अंदर एक चेंज आ रही होती है। तो इसलिए हम कहते हैं कि अल्लाह ताला जब रहमत की बात करते हैं हम उसकी, तो उसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला जो है वो एहतियाज को पूरा करता है, अल्लाह ताला जो है वो नीड को पूरा करता है। तो एक चीज़ अल्लाह ताला के अंदर है, पहली चीज़ वहाँ पर मौजूद नहीं है कि अल्लाह ताला का रहमत का मतलब ये है कि अगर किसी के अंदर सलाहियत पाई जाती है, पोटेंशियल पाई जाती है, तो अल्लाह ताला उसको वो कमाल तक पहुंचाता है, परफेक्शन तक पहुंचाता है। मसलन अगर मेरे अंदर किसी चीज़ की एबिलिटी है, मेरे अंदर किसी चीज़ की कुव्वत और ताकत है, अगर मैं कुछ बन सकता हूँ, अगर मेरे अंदर कोई सलाहियत है, तो ये अल्लाह ताला की रहमत होगी कि अल्लाह ताला अब मेरी परवरिश भी करे, अल्लाह ताला मुझे परफेक्शन तक पहुँचाए, अल्लाह ताला मुझे कमाल तक पहुँचाए। तो अल्लाह ताला की रहमत का मतलब जो है हर वो चीज़ कि जिसमें जितनी कैपेसिटी है, जिसमें कितनी इस्तेदाद है, उस कैपेसिटी के मुताबिक उसको अल्लाह ताला कमाल पहुँचाता है और उसके लिए जो भी चीज़ें प्रोवाइड करनी होती हैं अल्लाह ताला जो है वो चीज़ें उसको प्रोवाइड करता है। तो ये एक फ़र्क है जो इंसान और खुदा के दरमियान है। इसीलिए इसी तरह अल्लाह ताला का इंतकाम लेना, अल्लाह ताला का गुस्से होना, ये भी इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला का रहमत ना भेजना, अल्लाह ताला की रहमत से महरूम होना, अल्लाह ताला की रहमत किसी के शामिल हाल ना होना जो है गोया वही अल्लाह ताला का इंतकाम है, वही अल्लाह ताला का गज़ब है और वही अल्लाह ताला का गुस्सा है। मेरा एक लेक्चर है, अगर आप चाहेंगे, आप में से बहुत से लोगों ने सुना होगा, वो है ही इसी उनवान से कि रैथ ऑफ गॉड, कि अल्लाह ताला के इंतकाम का क्या मतलब है। तो वहाँ मैंने इसको बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन किया है। तो बहरहाल यहाँ पर मैं सिर्फ मुख्तसरन जो है ये एक बात करना चाहता था। अब दूसरा नुक्ता जो मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि अब इशू ये है कि जब अल्लाह ताला किसी को अजाब में मुब्तला करता है, कोई शख्स है कि जो गुनाह करता है और अल्लाह ताला उसको सज़ा देता है, तो ये सज़ा देना ये अदालत के मुताबिक है, यानी अल्लाह ताला की के जस्टिस, जिसको डिवाइन जस्टिस कहते हैं, जिसको जस्ट कहते हैं, अल्लाह ताला का अदल कहते हैं, तो हम ये नहीं कह सकते कि ये अल्लाह ताला के अदल के ख़िलाफ़ है, ये अल्लाह ताला की रहमत के ख़िलाफ़ है। ये इसलिए कि देखें, एक बात मैं ये समझाना बताना चाहता हूँ इसके शुरू में कि ये जो क्वेश्चन आपने पूछा है और जिसको हम रिस्पॉन्ड कर रहे हैं और जिसको मैंने टेकअप किया है, इसका ताल्लुक इस बात से है कि हम इस सिस्टम को समझें कि जो अल्लाह ताला ने ये सिस्टम इस कायनात का बनाया है। और जैसा कि आपने भी पूछा कि अल्लाह ताला ने ऐसा निज़ाम क्यों बनाया है, देखें ये सवाल हमारे यहाँ इसलिए पैदा होता है कि जैसे इंसान किसी निज़ाम को बनाता है तो हम ये कह सकते हैं कि तुमने ये गलत निज़ाम क्यों बनाया, तुम्हारे निज़ाम में जब इतनी खामियाँ थीं और इतनी कमज़ोरियाँ थीं तो फिर तुमने अपने निज़ाम को बेहतर बनाना चाहिए था, उसको तब्दील करना चाहिए था,
या तुम्हें जब पहले से पता था कि इसके अंदर जो है कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, इसके अंदर जो है डेफिशिएंसीज क्या होंगी, इसके नुकसानात क्या होंगे, तो फिर तुमने ये नुकसान क्यों जो है वो निज़ाम क्यों बनाया, ये सिस्टम क्यों बनाया। लेकिन अल्लाह ताला के बारे में हम ये क्यों नहीं कह सकते, इसलिए कि अल्लाह ताला जो है वो ना सिर्फ आलिम अलीम है, यानी हर चीज का जानने वाला है, ना सिर्फ अल्लाह ताला जो है वो आइंदा के बारे में जानता है, हर चीज के बारे में इल्म रखता है, और अल्लाह ताला खुद भी परफेक्ट है, यानी कमाल मुतलक है, यानी एब्सोल्यूट परफेक्शन है, उसमें किसी किस्म की कमी नहीं है। उसको किसी चीज को प्रैक्टिस करके एक्सपीरियंस करके नहीं देखना कि पहले किसी चीज को आप एक्सपीरियंस करें और फिर आपको पता चले कि आपके निज़ाम में खामी क्या है, आपके निज़ाम में कमजोरी क्या है। तो अल्लाह ताला के बारे में जब हम ये कहते हैं कि अल्लाह ताला हकीम भी है और अल्लाह ताला अलीम भी है, तो ये दो सिफात जब अल्लाह ताला के अंदर हैं तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला की हिकमत भी परफेक्ट है, उसमें खामी नहीं है। अल्लाह ताला का इल्म भी परफेक्ट है, उसमें किसी किस्म की महदूदियत नहीं है, लिमिटेशंस नहीं है। तो फिर इसका मतलब यह है कि उस हिकमत के नतीजे में, उस अकल और दानाई के नतीजे में, उस इल्म और नॉलेज के नतीजे में जो चीज भी अल्लाह ताला खल्क करेगा वो ऑटोमेटिकली परफेक्ट होगी। इसीलिए अल्लाह ताला कहता है लकद खलकनल इंसाना फी अहसन तकवीम, हमने इंसान को आसन तकवीम यानी बेस्ट खिलकत है, इससे बेहतर खिलकत नहीं हो सकती। और फिर इस कायनात के बारे में हम कहते हैं जो है वो निज़ाम अहसन है। निज़ाम अहसन से मतलब ये है कि जो निज़ाम अल्लाह ताला ने इस कायनात में बनाया है वो निज़ाम अपनी ज़ात में परफेक्ट है। आप ये नहीं कह सकते कि इस निज़ाम में कोई कमज़ोरी मौजूद है, इसलिए कि निज़ाम में कमज़ोरी का मतलब ये है कि अल्लाह ताला में कमज़ोरी है, अल्लाह ताला का इल्म महदूद है, अल्लाह ताला जो है वो कमाल नहीं रखता, परफेक्शन नहीं है, अल्लाह ताला हकीम नहीं है, अल्लाह ताला में विजडम नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम इस बात को मानते हैं कि अल्लाह ताला जो है हर लिहाज से परफेक्ट है, तो फिर उसकी बनाई हुई जो मखलूक है या उसका बनाया हुआ जो निज़ाम है, वो निज़ाम भी जो है वो हर लिहाज से उसको निज़ाम अहसन होना चाहिए, यानी उसको निज़ाम को परफेक्ट होना चाहिए। लिहाजा एक बात आप बहुत अच्छी तरह, मैं ये बताना चाहता हूँ, शायद मैंने पहले भी किसी जगह पर बयान किया था कि इस कायनात में किसी भी चीज़ को आप ये नहीं कह सकते कि अगर ये ना होती तो फिर बेहतर था, इसलिए कि हर चीज़ जो है वो इंटर रिलेटेड है, हर चीज़ जो है वो आपस में कनेक्टेड है। यानी अगर आप ज़मीन पर चलती हुई एक चींटी के बारे में, एक किसी भी कीड़े के बारे में, चींटी के बारे में, किसी भी चीज़ के बारे में अगर आप ये कहें कि अगर ये ना भी होता, ये ना भी होती तो क्या फ़र्क पड़ता था, किसी एक छोटी सी चीज़ का इस कायनात में ना होना जो है उसका मतलब ये है कि पूरी कायनात मौजूद ना होती। यानी एक चीज़ भी अगर बीच में से हम निकाल दें तो इसका मतलब ये है कि पूरी कायनात धर्म बरम हो जाएगी। आपके सामने जो एक लैपटॉप मौजूद है, अगर आप ये कहें कि ये लैपटॉप यहाँ मौजूद ना होता तो क्या फ़र्क पड़ जाता, तो आप ये देखें कि इसका मतलब ये होता कि असलन इस कायनात में कुछ भी ना होता। तो हर चीज़ आपस में इंटर रिलेटेड है। और ये ऐसे ही है, मैं आपको मिसाल देता हूँ, मसलन आप सूरज की रोशनी आपके सामने है, जो लाइट है सूरज की, क्या आप ये कह सकते हैं कि इस लाइट में से बीच में एक एक लम्हे के लिए एक छोटा सा सेगमेंट, एक मिलीमीटर जो है वो मौजूद ना हो और उसको हम बाहर निकाल लें और ये लाइट वैसे ही रहे, तो फौरन आप कहेंगे कि ये तो मुमकिन ही नहीं है। तो इसका मतलब है कि सूरज की पूरी लाइट और उसकी रोशनी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तो ये कायनात भी इसका जो आपस में रابطہ है, उस लाइट के ज़र्रात की आपस में रिलेशनशिप या सूरज के साथ रिलेशनशिप या हमारा अल्लाह के साथ रिलेशनशिप जो है उस तरह का है। यानी अगर जो सिस्टम अल्लाह ने बनाया है, नहीं कह सकते कि अगर जन्नत ना होती,
اگر جہنم نہ ہوتا، اگر جزا نہ ہوتی، اگر سزا نہ ہوتی، اگر ریوارڈ نہ ہوتا، اس پورے نظام کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس پورے نظام کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو نظام بنایا ہے اس میں ہر چیز جو ہے اپنی جگہ پر موجود ہے، ہر چیز جو ہے اس کا اپنی جگہ پر موجود ہونا ضروری ہے۔ دیکھیں یہ میں یہاں پر بھی ایکسپلین کر دوں، ہو سکتا ہے کہ ہم دو یا تین لیکچرز کے اندر اس کو مکمل کریں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ پوری تفصیل کے ساتھ میں اس کی وضاحت کر سکوں کہ دیکھیں جب ہم انسان کے بارے میں یہ بولتے ہیں کہ فلاں انسان جو ہے اس میں وہ جسٹس کو امپلیمنٹ کرتا ہے، یا وہ عادل ہے، یا وہ عدل سے کام لیتا ہے، وہ ظلم سے کام نہیں لیتا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر چیز کو انسان جو ہے اس کا حق عطا کرے۔ مثال کے طور پر اگر میں کسی کا حق چھینتا ہوں تو میں عادل نہیں ہوں بلکہ میں ظالم ہوں۔ لہٰذا جب انسان کے بارے میں یہ عدل کا لفظ بولا جاتا ہے تو وہاں پر اس کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کے سلسلے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عادل ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بھی جسٹ ہے اور ڈیوائن جسٹس کے ہم قائل ہیں، تو اس کا مطلب کچھ اور ہے اور انسان کا عادل ہونا کچھ اور ہے۔ جب ہم کمپیئر کرتے ہیں اللہ کو انسان کے ساتھ، وہاں پر پرابلمز کھڑی ہو جاتی ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے انسان کسی پر ظلم کرتا ہے تو وہ عادل نہیں رہتا، اسی طرح اللہ تعالیٰ کا عدل بھی اسی کانٹیکسٹ میں ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو جہنم میں ڈالتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر ظلم کر رہا ہے، یا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ عدل نہیں کر رہا۔ لہٰذا بہت ضروری ہے اس بات کو سمجھنا کہ ڈیوائن جسٹس کا مطلب کیا ہے۔ ڈیوائن جسٹس کا مطلب میں آپ کو بہت سادہ انداز میں بتا رہا ہوں، اور اس کا براہ راست تعلق ہے اس سوال کا کہ جس کا ہم جواب دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ڈیوائن جسٹس جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ کائنات میں جو چیز بھی ہمیں نظر آتی ہے وہ وہی ڈیزرو کرتی تھی کہ جو وہ ہے، یعنی اس کائنات میں جس چیز کا جو مرتبہ ہے، جس چیز کا جو لیول ہے، جس چیز کی جو سٹیج ہے، وہ وہی ہے جو اس کی کیپیسٹی تھی جس کو وہ ڈیزرو کرتی تھی۔ مثال کے طور پر اگر میرے ہاتھ میں کاغذ ہے تو یہ کاغذ جو ہے یہ کاغذ ہی بن سکتا تھا، یہ کاغذ انسان نہیں بن سکتا تھا۔ اگر فرض کرتے ہیں کہ آپ کسی حیوان کو لے لیں، کسی جانور کو لے لیں، آپ یہ کہیں کہ اگر یہ بلی نہ ہوتی، کتا نہ ہوتا، ڈاگ نہ ہوتا، اس کی جگہ یہ انسان بن جاتا، وہ انسان نہیں بن سکتا تھا۔ اگر آپ کسی فرشتے کو کہیں، کسی ملک کو کہیں، کسی اینجل کو کہیں کہ وہ فرشتہ نہ ہوتا، وہ انسان ہوتا، تو یہ بھی ممکن نہیں تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کائنات میں جو ڈیزرو کرتا تھا، جو لیاقت رکھتا تھا، جس کی جو جگہ جو ہے وہ انٹولوجیکل یعنی ایگزسٹینشل، میں لفظ یوز کر رہا ہوں بار بار، ایگزسٹینشل، جو وجود کے اعتبار سے، یعنی میں لفظ کر رہا ہوں استعمال وجود، جو وجود کے اعتبار سے جہاں پر جس کو آنا چاہیے تھا وہ اسی جگہ پر آیا ہے۔ لہٰذا کل کو کوئی یہ اعتراض نہیں کر سکتا کہ مثلا میرے سامنے میز پڑی ہے تو اللہ تعالیٰ سے یہ اعتراض کرے کہ پروردگارہ تو نے مجھے میز کیوں بنایا، تو مجھے کرسی بنا دیتا۔ کرسی یہ کہتی کہ پروردگارہ تو نے مجھے جو ہے وہ انسان کیوں نہیں بنایا۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ کوسچن کبھی ختم نہیں ہوگا، تو پھر ہر چیز اللہ تعالیٰ سے یہ سوال کرتی رہے گی۔ میں یہ کروں گا کہ پروردگارہ تو نے مجھے پاکستان میں کیوں پیدا کیا، تو نے مجھے جو ہے بہت حسین و جمیل کیوں پیدا نہیں کیا، تو نے مجھے جو ہے بہت دولت و ثروت دے کے پیدا کیوں نہیں کیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کائنات میں یہ کوسچن اللہ تعالیٰ سے نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ جس کی جو کیپیسٹی تھی اس کے مطابق اس عالم وجود میں چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے خلق کیا ہے۔ اسی طرح جہنم یہ نہیں کہہ سکتی اللہ تعالیٰ سے کہ پروردگارہ تو نے مجھے بہشت کیوں نہیں بنا دیا، بہشت یہ نہیں کہہ سکتی کہ تو نے مجھے جہنم کیوں بنا دیا۔ خود جہنم کا ہونا اس پورے نظام کے لیے ضروری ہے، خود بہشت کا ہونا اس پورے نظام اور کائنات کے لیے ضروری ہے۔ یہ ہے وہ چیز کہ جو میں چاہتا تھا کہ ہم اس کو شروع میں جو ہے وہ ایکسپلین کر سکیں۔ تو پھر
جو ہے اب یہاں پر ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں کہ اگر فرض کرتے ہیں کہ جہنم نہ ہوتی تو یہ ایک کائنات میں سسٹم میں نقص ہوتا، کمزوری ہوتی، ڈیفیشنسی ہوتی، کیونکہ ہماری فطرت بھی یہ کہتی ہے، ہماری عقل بھی یہ کہتی ہے کہ ظالمین جو اس دنیا میں ظلم کرتے ہیں، آپ ان کو ان کے ظلم کی سزا اس دنیا میں دے ہی نہیں سکتے ہیں۔ کیا آپ وہ لوگ جنہوں نے انسانیت کا قتل کیا ہے، کیا آپ یزید جیسے، فرعون جیسے، نمرود جیسے جو ظالم اور جابر گزرے ہیں، جنہوں نے جو ہے وہ بہت ہی ہولناک قسم کے جرائم اس کائنات میں کیے ہیں، لوگوں کا ناحق خون بہایا ہے، تو کیا آپ ان کو یہاں پر ڈیتھ سینٹنس دے کے ان کو سزا دے سکتے تھے؟ تو یہ ہو نہیں سکتا کہ اگر اللہ موجود ہو اور وہ عادل بھی ہو، یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ جزا و سزا کا ایسا نظام نہ بنائے کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ ظالم کو اس کے ظلم کی سزا دے۔ اگر اللہ تعالیٰ ظالم کو اس کے ظلم کی سزا نہ دے، اور اللہ تعالیٰ اگر نیک کو اس کی نیکی کی جزا نہ دے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ظالم اور نیک دونوں برابر ہیں۔ تو ظالم اور نیک دونوں کا برابر ہونا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ عادل نہیں ہے۔ چاہے تو میں نیکی کروں تب بھی میں برابر ہوں، چاہے میں ظلم کروں تب بھی میں برابر ہوں، بلکہ عقل یہ کہتی ہے، فطرت یہ کہتی ہے کہ ظلم کرنے والے کو اس کا ظلم کا حساب دینا چاہیے۔ اور جب انسان، آپ دیکھیں جو لوگ مظلوم ہیں، جن پر ظلم کیا گیا ہے، وہ افراد جو ہیں وہ ان کا جو ایکسپیرینس کرتے ہیں اپنی زندگی میں تکالیف کو، ان سے آپ پوچھیں کہ کتنا وہ ان کے اندر یہ تڑپ ہوتی ہے کہ جس نے ظلم کیا ہے، یقیناً اللہ تعالیٰ ان سے ایک دن جو ہے وہ بدلہ لے گا۔ اگر فرض کرتے ہیں کہ مجھ پر کوئی ظلم کرتا ہے اور مجھے یہ پتا چلے کہ اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے، کوئی پولیس نہیں ہے، کوئی دنیا کی عدالت نہیں ہے، تو آپ دیکھیں کہ خود میرا کیا حال ہوگا۔ اگر آج میں اپنے آپ کو کمفرٹ پرووائڈ کرتا ہوں، اگر میں اپنے آپ کو آرام و سکون پرووائڈ کرتا ہوں، اگر کوئی آج اس دنیا میں میرا حق چھینتا ہے، تو کم سے کم ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے، قرآن پر ایمان رکھنے کی حیثیت سے، ہمارے پاس یہ میننگ فلنیس ہے، ہمارے پاس آخرت کا تصور ہے، ہمارے پاس جہنم کا تصور ہے، ہمارے پاس بہشت کا تصور ہے، ہمیں یہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر اس دنیا میں اس کو سزا نہیں ملی تو آخرت میں اس کو سزا ملے گی، اور اس کو سزا ملے یا نہ ملے، لیکن جو ظلم مجھ پر ہوا ہے، جس تکلیف کو میں نے فیس کیا ہے، جس طرح میں نے سفر کیا ہے، تو کم سے کم اللہ تعالیٰ مجھے اس کا ریوارڈ دے گا، اللہ تعالیٰ مجھ کو اس کی جزا دے گا، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ میرے درجات میں اضافہ کرے گا۔ تو آپ نے دیکھا کہ اس پورے نظام میں اس مسئلے کو جو ہے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو نظام بنایا ہے، وہ نظام ایسا نہیں بنایا کہ جیسے انسان نے نظام بنایا ہو اور آپ اس کو یہ کہہ دیں کہ تم نے ایسا کیوں کیا، تم نے جو ہے وہ، جیسے آپ کسی کو کہیں کہ تم نے پریزن کیوں بنایا، تم نے قیدیوں کو جو ہے وہ جیل میں بھیجنے کے لیے اس کو کیوں بنایا، اس میں یہ خامی ہے، اس میں یہ غلطی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نظام کے بارے میں ہم یہ بات نہیں کر سکتے، اس لیے کہ اس کی حکمت کے مطابق ہے اور اس کے علم کے مطابق ہے، اور اس کی جو بھی پرفیکشن ہے اس کے مطابق اس نے پرفیکٹ ترین نظام جو ہے وہ بنایا ہے۔ لیکن ہم اس کو انشاءاللہ جو ہے وہ بہتر طور پر، اب اس کو ایکسپلین کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے کہ ہم اس کو، صرف یہ نہیں ہے کہ میں نے فلسفیکلی تو آپ کو بتا دیا، لیکن ہم اس کی جسٹیفیکیشن بھی تلاش کریں، اس کی ہم تھوڑی سی ایکسپلینیشن بھی دیکھیں۔ تو پہلا ایک اور بات جو میں بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سورہ رحمان میں جب نعمتوں کو وہ کاؤنٹ کرتا ہے، تو وہاں پر اللہ تعالیٰ، اب آپ دیکھیں اس آیت پر غور کریں کہ بڑی عجیب بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بہشت ہے اور بہشت کی جو نعمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی نعمت قرار دیتا ہے، ان کو بھی بلیسنگ قرار دیتا ہے، اپنی باؤنٹی قرار دیتا ہے، اور جو جہنم ہے اور جہنم کے جو حالات ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی نعمت قرار دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی بلیسنگ قرار دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے اس نظام میں سوائے رحمت کے کوئی چیز نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی
رحمت کے نتیجے میں یہ پورا سسٹم ڈیولپ ہوا ہے، یہ پورا نظام قائم ہوا ہے، اور جو دوزخ ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا جلوہ ہے، وہ بھی عذاب جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے اس کا ہی نتیجہ ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے الگ سے انتقام کے طور پر کسی چیز کو خلق کیا ہو، بلکہ ایک ہی شے اس کائنات میں کار فرما ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی جنرل مرسی، اللہ تعالیٰ کی عمومی رحمت۔ اسی عمومی رحمت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو خلق کیا ہے، اور اس پورے نظام کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ وجود بخشا ہے۔ تو اب اس آیت میں آپ کے سامنے آیت پڑھ رہا ہوں، اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ یرسلو علیکما شواظ من نار و نحاس فلا تنصران فبئی علی ربکما تکذبان، کہ جو ہے فلیم آف فائر اور سموک تمہاری طرف پھینکا جائے گا، تمہاری طرف آئے گا، اور اس دن کوئی تمہاری مدد کرنے والا نہیں ہوگا، تم اللہ کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ہاذہ جہنم اللتی یکذب بہا المجرمون، یہ ہے وہ جہنم کہ جس کو مجرم، جس کی ڈینائی کرتے تھے، جس کو وبئی علی ربکما تکذبان۔ تو آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ دوزخ کو اور جہنم کو بھی جو ہے وہ بہترین نعمتوں میں سے قرار دیتا ہے، اور اگر جہنم نہ ہوتی، اب یہ بھی ایک نقطہ ہے، تو پھر قرآن یہ کہتا ہے اور عقل یہ کہتی ہے کہ بہت سے لوگ جو گناہوں سے بچتے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عذاب کا نظام رکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے جزا و سزا کا نظام رکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو بشیر اور نذیر بنا کر بھیجا ہے، وہ بشارت بھی دیتا ہے اور وہ ہمیں خوف بھی دلاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں امید اور خوف کا سسٹم رکھا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تمہیں مجھ پر امید بھی ہونی چاہیے کہ میں تمہیں بخش دوں گا، میں تمہیں اپنی رحمت تمہارے شامل حال کروں گا، اور تمہیں خوف بھی ہونا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اپنی ڈیوٹیز اور اپنی جو رسپانسبلٹیز ہیں تم اس کو جو ہے وہ صحیح طرح سے پورا نہیں کر رہے ہو۔ تو آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت وہ ہے کہ جس کو عمومی رحمت کہتے ہیں، جس کو جنرل مرسی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی، تو جتنی جس کے اندر استعداد ہے اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے وہ اتنا ہی جو ہے وہ کمال عطا کرتا ہے۔ تو یہ جو میں آپ کے سامنے ایک دعا آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں کہ یا من سبقت رحمتہ غضبہ، اے وہ کہ جس کی رحمت اس کے غضب پر سبقت رکھتی ہے، اور پھر امام سجاد علیہ السلام کی دعا ہے کہ اے وہ کہ جس کی رحمت غضب سے آگے آگے چلتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رحمت جو ہے وہ دراصل لیڈ کرتی ہے، رحمت اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ امام ہے، اور جہنم اور جنت جو ہے وہ معموم ہے، یعنی رحمت خود گائیڈ کرتی ہے کہ کس نے جنت کی طرف جانا ہے، کس نے جہنم کی طرف جانا ہے۔ یہ ایک بات، اور ساتھ ساتھ اس کو بھی بہت ضروری ہے، اس مسئلے کو بھی بنیادی طور پر سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں ایک پیوریفیکیشن کا نظام بنایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا بیسیکلی کسی کو کہ وہ جہنم کی طرف جائے، لیکن اللہ تعالیٰ کا یہ مقصد نہیں ہے کہ کسی کو جہنم میں بھیجے۔ جب اللہ تعالیٰ نے دوزخ کو بنایا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے سزا رکھی ہے، تو وہ بھی ایک پیوریفیکیشن کا نظام ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کائنات میں جو ہے وہ دنیا میں انسان کو سختیوں سے گزارتا ہے، پیوریفائی کرتا ہے، یہاں نہیں تو عالم برزخ میں پیوریفائی کرتا ہے، یہاں نہیں تو آخرت میں حتیٰ جہنم کے ذریعے باس کو پیوریفائی کرتا ہے، لیکن الٹیمیٹلی انسان کی جو اکثریت ہے اس کائنات میں وہ عذاب سے ریلیز پائے گی اور اس کو ریلیف حاصل ہوگا۔ یہ جو لوگ جہنم میں جائیں گے وہ ایک بہت ہی قلیل تعداد ہوگی کہ جن کو اللہ تعالیٰ دوزخ میں بھیجے گا، نہ یہ کہ کثیر تعداد میں یا اکثریت کو اللہ تعالیٰ جہنم میں بھیج دے گا۔ اور یہ نظام ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے ایک نظام ڈیولپ ہوا ہے کہ کوئی بھی شخص جو ہے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ایک دفعہ کہتا ہے کہ عذاب ہر شخص اس کا مستحق ہے، لیکن میری رحمت کے نتیجے میں اس عذاب سے اس کو نجات حاصل ہوگی۔
تو ہمیں اس کو جو ہے وہ اس کانٹیکسٹ میں پہلے تو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے جو بہت ضروری ہے. اب میں قرآن مجید کی اس آیت کو میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں کہ جو اس وقت موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ لقد زرعنا لجہنما کثیرا من الجن والانس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعین لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها اولئک کالانام. یعنی اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے جہنم کو پیدا کیا کثیرا من الجن والانس, بہت سے بڑی تعداد میں جن و انس کے لیے, لیکن لہم قلوب لا یفقہونا, میں جن کو میں نے قلب دیا ہے وہ اس سے سمجھتے نہیں ہیں, آنکھیں دی ہیں دیکھتے نہیں ہیں, کان دیے ہیں سنتے نہیں ہیں, وہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں, جانور ہیں. تو یہاں پر یہ آیت کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ گویا یہ کہنا چاہتا ہے کہ میری خلقت کا مقصد جہنم میں بھیجنا تھا. کیا ہم اللہ تعالیٰ کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جن اور انس کو, جنوں کو اور انسانوں کو کثیر تعداد میں اس لیے خلق کیا کہ وہ جہنم میں چلے جائیں؟ اور پھر ایک جگہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ میری خلقت کا مقصد یہ ہے کہ میں تم پر رحمت بھیجوں. تو ایک طرف دیکھیں, اگلی آیت بھی میں آپ کو دکھا دوں کہ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَنَا أُمَّةً وَاحِدَةً لَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ, کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا ساری انسانیت کو ایک امت میں امت واحدہ بنا دیتا, لیکن یہ پھر بھی اختلاف کرتے رہتے ہیں, مستقل یہ اختلاف کرتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے اس, ورنہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ایک جیسا سب کو بناتا. پھر کہتے ہیں الا من رحم ربک, یہ جو اختلاف کرتے ہیں مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے نتیجے میں یہ اختلاف ختم ہو جائے, یہ ہے وہ جگہ جہاں اللہ تعالیٰ کہتا ہے ولذالک خلقہم, اور اسی لیے میں نے انسانوں کو خلق کیا ہے. کیوں؟ تاکہ میں ان پر اپنی رحمت بھیجوں. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ سورہ ہود کی اس آیت میں یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے انسانوں کو خلق کیا رحمت کے لیے. ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے انسانوں کو اور جنوں کو خلق نہیں کیا مگر عبادت کے لیے. اور یہاں پر اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے کثیر تعداد میں جنوں انس کو خلق کیا اس لیے کہ تاکہ میں ان کو جہنم میں بھیجوں. اس کا کیا فلسفہ ہے؟ اس کے پیچھے کیا حکمت موجود ہے؟ اس آیت کو ہم کیسے ایکسپلین کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ مجھے فوری طور پر مجلس میں بھی جانا ہے, اور ہم یہیں پہ اس کو روکتے ہیں, اور جو نیکسٹ ہمارا لیکچر ہوگا میں اس کو مکمل کروں گا. بہت ہی اہم پوائنٹس ہیں کہ جو انشاءاللہ میں نے سلائڈز اس کی بنائی ہیں, ہم نیکسٹ ٹائم جو ہے اس کو ڈسکس کریں گے. یہاں تک اگر آپ کے پاس کوئی کوسچن ہو تو آپ بے شک کوسچن لکھ کے بھیج دیجیے گا, میں اس کو بعد میں بھی ٹیک اپ کر لوں گا, لیکن ہم فی الحال یہاں پر روکتے ہیں. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, ہم سب کو قرآن کو بہتر سے بہتر طور پر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ علی محمد و علی آلہ طیبین الطاہرین المعصومین. اوکے, انشاءاللہ پھر نیکسٹ جو بھی ہمارا انشاءاللہ لیکچر ہوگا تو اس میں پھر ہم تفصیل کے ساتھ اس موضوع کو کمپلیٹ کریں گے. شکریہ.